आप चाहते हैं कि हाफिला भी आपका ना जाए,
फिर भी आप मरे नहीं और कोई अकेलाई ना हो, तन्हाई ना हो, तो आप जब रिटायर हो जाए ना दुनिया के कामों से, तो हर रोज दो आयते कुरान याद कर लिया करें। सलावत पढ़े सुभान अल्लाह। आए कुरानी याद करते हैं, साथ ही भी आपको कब्र में बड़े मिल जाएंगे। कब्र में तो जाते हैं, अब डर होता है तन्हाई का, खौफ का, वहशत का। जितनी सूरे कुरान की आपको याद है, उतने दोस्त आपके कब्र में आपकी मदद है। सुभान अल्लाह। आपकी तन्हाई मिटेगी इन कुरान के सूरों से। लिहाजा छोटी छोटी सूरी याद करना शुरू करें तो उतने दोस्त। हदीस में आए कि एक खूबसूरत नौजवान आएगा कब्र में, तो उनके काश ये रहेगा अपने तनहा अकेला, मगर वो खुदा हाफिज करके चला जाएगा। तू क्यों जा रहा है? तूने दुनिया में मुझे याद किया था, मैं फला सूरा हूँ, फिर तूने मुझे फरामोश कर दिया। तो अगर तू मुझे न भूलता तो मैं कयामत तक तेरा दोस्त होता, तेरे साथ होता। सलावत पढ़े मोहम्मद जब अंग्रेज लोग कीनिया में गए तो कीनिया पूरी सल्तनत बड़ी दरखेज है, हम गए हैं कई बार, तो वहां पर ये चाय जो थी ना ऐसे जंगली बिल्कुल ये फसल थी, ऐसे खुद उगती थी। उन्होंने देखा यार तरफ जाओ तो चाय चाय है, ये 200 साल पहले की 100 साल पहले की बात कर रहा हूँ। तो अंग्रेजों ने कहा कि ये हम पूरी दुनिया को चाय का मवाली बना के और बिलियन समझे। सलमान पड़ी मोहम्मद उसको हम हाथ भी नहीं लगाते। तीन मासूमी ने उसकी तारीफ की है,
اور وہ چائے کیا ہے؟ چائے باد رنج ہوئے، یہ بھی چائے ہے اور اس کا کام کیا ہے؟ اس سے حافظہ بڑھ جاتا ہے. ذرا تک پڑھی محمد تہران یونیورسٹی میں کوئی 34 الزائمر بیماری کے مریض تھے، 3 معصومین نے شکایت کی ہے کہ بعد رنج ہوئے کھایا کرو، یہ انبیاء کی سبزی ہے، اب اس کی باقاعدہ چائے بھی بن رہی ہے اور مل رہی ہے، اس سے حافظہ صحیح ہو گیا. 34 یا 35 مریض تھے، ان کو چند ہفتے یہ کھلایا گیا پلایا گیا اور الحمدللہ انہوں نے اس بیماری سے شفا پا لی. اب جوانوں کے لیے جو امتحان میں اچھے نمبر لینا چاہتے ہیں، یونیورسٹی میں پڑھنا چاہتے ہیں، اصل جی حافظہ ہے نا، اگر حافظہ اچھا ہے تو ڈاکٹر بھی بنیں گے، انجینئر بھی بنیں گے، سائنسدان بھی بنیں گے. معصومین کے ایسے نسخے ہیں، ایسے نسخے ہیں کہ معذور خود فرماتے ہیں کہ اگر یہ نسخے پہ آپ نے 14 دن عمل کیا تو حافظہ اتنا تیز ہو جائے گا کہ لوگ جادو کر سمجھیں. سبحان اللہ، جادو کے کچھ بھی یاد ہو جائے. ایسے نسخے بھی موجود ہیں مگر ہم علی علی کرنے والوں کو معلوم ہی نہیں ہے، دوسرے لوگ فائدے لے رہے ہیں. سب بات پڑے محمد صلی محمد علی محمد سے ہمارے مولا کے ہیں فائدہ بھی اور لے رہا ہے. آئیے ایک دوسرے سے سن لیں تاکہ جو ہمارے جوان ہیں بچے ہیں اس سے فائدہ لیں. سرکار امام علی رضی اللہ علیہ السلام صلی اللہ حافظہ بڑھاتا ہے، حاملہ عورت کھائے تو بچے کی عادت بڑھتی ہے، حافظہ بڑھتا ہے.
روایتوں میں ہے. فرمایا ان سب کو پانچ پانچ گرام لے کے کوٹے سب چیزوں کو, یہ سنا بکی سور ہندی فلفل سفید سرفل زعفران اور کندر, اور آدھا کلو اس میں شہد ہوگا, اور شہد وہی جو تینوں میں سے ایک شہد, یا اس کو قدوس کا ہو یا نانا کا ہو, 14 دن سے زیادہ نہیں کھانا ہے, اور حافظہ اتنا بڑھ جائے گا کہ لوگ حیرت انگیز ہو جائیں گے. سب اپنے محمد والا موجود ہے وہ ہے 14 دانے کشمش کے. کشمش بڑی ہونی چاہیے, ہونا چاہیے 21 دانے صبح ناشتے میں کھاؤ تو تمہارے حافظے کا پرابلم حل ہو جائے گا. یہی مولا کا تو کرم ہے کہ اہل بیت کسی کا نسخہ بتاتے ہیں تو ایک نہیں بتاتے 20 بتاتے ہیں. محمد والے محمد پیش کرتا ہے کہ لاکھوں عاشق ہو جاتے ہیں. یہ شیطان
لیکن اہل بیت کا کام ہے کہ اپنے چاہنے والوں کی عقل اتنی مضبوط کر دے بسم اللہ کہ وہ شیطان کے دھوکے بنا بسم اللہ سجاتا ہے گناہ کو بڑھاتا ہے دھوکہ دیتا حقیقت نہیں اب سے شیطان کہتے ہیں دیکھو یہ بہت حسین ہے بہت خوبصورت دیکھو لذت لو مزہ لو حالانکہ ایسی بات نہیں بڑی ہدایت کا جملہ ہے زلیخا نے حضرت یوسف سے کہا تو کتنا حسین یوسف نے کہا شیطان نے تجھے فریب دیا حسین ہے میرا رب سبحان اللہ ہے تو خدا کے محبوب محمد مصطفیٰ اللہم صل علی محمد آل محمد شیطان دھوکا دیتا کہ انسان خوبصورت ہے اور دلیل دی حضرت یوسف نے حضرت یوسف نے کہا کوئی انسان کتنا بھی حسین کیوں نہ اگر اس کو قبر میں دفن کرو اور 3 دن کے بعد اس کی لاش کو قبر سے نکالو تو اتنی بدبو آئے گی اتنی بدبو آئے گی کہ تم ادھر کھڑے بھی نہیں ہو سکتے اگر یہ حسین ہوتا تو اس کے بدن سے بدبو کیوں آتی بسم اللہ جسے تو حسن سمجھ رہی ہے وہ حسن حقیقی نہیں ہے حسن حقیقی خوراک ہے انسان کا حسین ہے اگر حسین ہوتا تو 3 دن کے بعد بدبو کیوں آتی اور یہ سب کا واقعہ بھی ہے شہر پاکستان میں جیسے جنازہ نکلا ایک دوست نہیں رہا سب بھاگ گئے یہ شیطان کا دھوکا ہے تو حسین ترین انسان نظر آ رہا ہے یہ حسن جو ہے کھڑا کس چیز پر ہے حسن کس چیز پہ کھڑا ہے یہ 3 نجاستوں پہ کھڑا ہے اگر خون بدن سے نکال دیں تو حسین انسان بھی ڈراکولا بن جائے خوفناک ہو جائے خون اگر بدن سے نکل جائے تو یہ کھا یہ چہرہ خوفناک ہو جائے گا خون نجس ہے اور خون بنتا کیسے ہے جب 2 نجاستیں ہم ٹوائلٹ میں پھینک کر آتے ہیں تو یہ انسانی حسن 3 نجاستوں میں کھڑا ہے تو یہ حسن کہاں ہے حسن وہ ہے جو نور خدا سے بنا ہے محمد مصطفیٰ ہے سب صلی اللہ علیہ وسلم نور خدا سے بنا ہے اور انسان بوڑھا ہو جاتا ہے جوانی میں حسین تھا مگر اس کا حسن ختم ہو جاتا ہے لیکن جو نور خدا سے بنا ہے آج ہزار سال کے بعد بھی کسی نے مہدی مولا کی ایک تجلی دیکھی ایک مرتبہ چہرہ دیکھا وہ دیوانہ ہو گیا رو رو کے مر گیا مولا کے عشق کیونکہ یہ حقیقی حسن جو نور خدا سے ہزار سال سے زیادہ عمر ہے مگر جوان ہے کیونکہ نور خدا سے بنے ہیں سلام پڑھنے والا صلی اللہ محمد وال محمد برائے خوشنود یا امام زمان علیہ السلام بلند تر صلوات شکست دے کے دھوکہ دیتا ہے کہ حسین ہے کیوں نہ حسین ہے کہاں حسین ہے انسان اگر دانت صاف نہ کرے تو دانت سے بدبو ہے ناک سے بھی جنازت نکلتی کان سے بھی اگر 2-4 دن نہ نہائے تو بغلوں سے بدبو آتی ہے حتیٰ کہ آپ دیکھیے روزے میں آپ کچھ بھی نہیں کھاتے پھر بھی بو آتی ہے کیوں آتی ہے پھر آیا نہیں پھر جا کے دانت صاف کرتے ہیں کہ روزہ رکھا ہے بدبو آ رہی ہے اس لیے آ رہی ہے دیکھیے فاصلہ کتنا ہے
ہمارے منہ اور جو آنتوں میں ارادت پڑی اس میں فاصلہ کہاں ہے؟ ذرا سا لیٹ جاتے ہیں، دو گھنٹے چار گھنٹے، پھر منہ بکو آ جاتی ہے۔ لہٰذا علیہ گرامی انسان کہاں حسین ہے، کسی نے خوب کہا ہے بیچارہ انسان چلتا پھرتا ٹوائلٹ ہے۔ صلوات پر محمد وآل محمد جو بھی نزدیک سیٹ والے تھے، اتنی چھوٹی سی نجاست بچے کی گری۔ میں نے کہا اللہ کی شان دیکھو، ہم دو دو کلو نجاست لے کے پھرتے ہیں اور بدبو نہیں آتی۔ صلوات پر محمد وآل ظاہر کو دیکھ رہا ہے، ہم باطن کو دیکھ رہے ہیں۔
ہے عزیزان گرامی، لہذا انسان کی عقل اگر ترقی کرے، عقل کامل بنے، تو انسان آرام سے آنکھوں پہ کنٹرول کر سکتا ہے. اور دوسری چیز غیرت ہے. بسم اللہ، بسم اللہ. اگر انسان کے اندر غیرت ہے تو حدیث ہے تو ایمان ہے، اگر غیرت نہیں تو ایمان. بسم اللہ. حضرت حمزہ سے پوچھا گیا کہ بلا مسلمان تو بعد میں اعلان بعد نبی نے جب پر اعلان کیا، مگر آپ پہلے کسی عورت کو حرام کی نظر سے نہیں دیکھا، کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا میں مسلمان پہلے سے تھا، یہ نہیں بات نہیں، میں خدا کو خدا مانتا ہوں اور میرا عقیدہ یہ تھا اس وقت بھی کہ خدا عادل ہے، اگر میں نے کسی کے ناموس کو حرام سے دیکھا تو میرا ناموس بھی بچ نہیں سکتا. اسی لیے میں نے نفس کی بات کو ٹھکرایا، اگر میں نے کسی کے ناموس کو دیکھا تو میرا ناموس بھی بچ نہیں سکتا. اور اسی بات کو مولا علی نے یوں فرمایا کہ غیرت مند کبھی کسی کے ناموس کو حرام کی نظر سے نہیں. سبحان اللہ. ہم سمجھتے ہیں غیرت ایک طرفہ کہ ہماری بیوی کو کوئی نہ دیکھے، ہماری بہن کو کوئی نہ دیکھے، ہم اس کی آنکھیں نکال دیں، ہم سب کو دیکھیں، یہ غیرت نہیں ہے. یہ آدھی غیرت آدھی بے غیرت، یہ مکمل غیرت نہیں ہے. پوری غیرت یہ ہے کہ میں بھی نہ دیکھوں، جو میں اپنے لیے پسند نہیں کرتا وہ دوسرے کے لیے پسند کروں، اور یہ قانون ہے خدا کا، اس سے انکار نہیں کرتا. شہید دستگاہ ہے کہ اس کے آگے میں نقل کیا ہے کہ اس فان بیچار ایک سنار تھا، پہلے زمانے میں یہ نلکے چلتے تو نہیں تھے، بہشتی پانی لے کر آتے گھروں، ایک آدمی پانی لے کر بڑا نیک تھا، جوانی میں کبھی اس سنار کی بیوی کو نہیں دیکھا، اور سنار کی بیوی نے یہ حدیث سنی ہوئی تھی کہ جب کوئی کسی کے ناموس کی طرف ہاتھ اٹھائے گا تو اس کے ناموس کی طرف بھی ہاتھ ضرور اٹھائے گا. جوانی میں اس بہشتی پانی ڈالنے والی نے کبھی سنار کی بیوی کو نہیں دیکھا، پانی ڈالا چلا جاؤ مٹی باہر ہوتے تھے، اب بوڑھا ہو گیا، لیکن ایک مرتبہ یہ پانی ڈال کے کمرے میں اندر آ گیا، عزت بچا جوانی نے آگے بڑھ کر اسے ہاتھ پکڑنے میں سلا اور ہاتھ سے ہلانے لگا، وہ خوف سے تھر تھر کانپنے لگی، میرے اللہ میری عزت بچا، تو کیا ہوا؟ اللہ نے مدد کی، وہ چلا گیا. اسی حدیث کی آپ سے جیسے اس کا شوہر آیا اسے قسم دی، بڑی قسم ہے قرآن کی قسم، خدا کی قسم، بتا آج تمہیں کیا گناہ کیا؟ اسے کہا مجھ سے گناہ ہو گئے. بہت خوبصورت اور لطائف تھی، چوریوں نے سنے گی تو شیطان نے جو لڑکا ہے وہ خود پہن رہی تھی، تو میں نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں دے دیا، تو میں کہنا اور میں اس کا ہاتھ سہلا لیا، اس عورت نے تکبیر بلند کی، اللہ حافظ، اللہ کے نبی نے سچ کہا، اللہ علی نے سچ کہا. وہ کیا کہہ رہا ہے؟ تو نے جب کسی اور نے ناموس کی طرف ہاتھ بڑھایا آج تیرے گھر میں بھی ہوئی. ایمانی فرشتی کبھی اس نے نگاہ اٹھا کے مجھے نہیں دیکھا، آج یہ کمرے میں گندا اندر آ گیا، میرا ہاتھ پکڑ کے وہی کہنے لگا کہ تو نے کسی کے ناموس کے ساتھ. عزیز یہ غیرت اگر انسان کے اندر ہے تو مر جائے گا، اس کے ناموس کی طرف آنکھ نہیں اتارے گا. اگر غیرت ختم ہے تو ایمان بھی ختم ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. Shot.
شدہ ہیں اور دوسروں کو دیکھتے ہیں حرام. بسم اللہ. اس سے زیادہ نظر اس عورت پر جو نامحرم کو حرام کی دیتی ہے اس مرد کو. اب کیسے بیماری سے بچے؟ اگر تھوڑی سی بھی محبت ہے نا مولا علی کی دل میں تو اس گناہ سے بچ سکتے ہیں. تھوڑی محبت بھی ہے اہل بیت کی. اہل بیت کی محبت اسی لیے ضروری ہے کہ اہل بیت کی محبت گناہوں کو ایسے کھا جاتی ہے جسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے. تو غیرت کے اس میں نہیں ہے, عقل بھی اسی قابل نہیں ہے. اب اس گناہ سے کیسے بچائیں؟ اسے مولا علی کی محبت بچائے گی. مولا علی فرماتے سن اے انسان, اگر تو میری ولایت, ولایت کہتے حکومت کو, علی ولی اللہ صرف زبان کہنے سے ولایت دل میں نہیں آتی ہے. ولایت دل میں تب آتی ہے جب علی کے ہر حکم کے سامنے سر جھکاتے ہیں. واہ واہ سبحان اللہ کی بلاد لیمان نارا حیدری. خام ہو جائیں تو اس وقت مولا علی کی ولایت ہمارے دل میں ہے. ٹھیک ہے, آپ کو حسین خوبصورت اور نظر آئی, شیطان کا کام کیا ہے, نفس کا کام کیا ہے, ان نفس لامارۃ بسوء نفسہ ایسو طرح دیکھ دیکھ بھی خوبصورت ہے. اگر ہم نے اسی طرح دیکھا تو ہمارے دل میں اس کی حکومت ہے, شیطان کی حکومت ہے, نفس کی حکومت ہے, ان کی ولایت میں ہم چلے گئے, ان کی حکومت. مگر مولا علی کا حکم دیتے ہیں, مولا علی ایک سخت حکم دے کر اپنے چاہنے والوں کو اس غلیظ خطرناک گناہ سے بچانا چاہتے ہیں. فرماتے سن اے میرے عاشق, سن میرے عزیز, سن اے مومن, اگر تو نے کسی کی ماں بہن کو حرام کی نظر سے دیکھا گویا تو نے علی کے سر پہ تلوار کو مارا. واہ واہ واہ, اتنا بڑا گناہ. سبحان اللہ, علی کے سر پہ تلوار. اب اسے دل میں تھوڑی بھی محبت ہوگی نا مولا کی, وہ مر جائے گا کہ گناہ نہیں کرے گا. لعنت ہو اس گناہ کا, لعنت ہو اس گناہ کی لذت پہ کہ مولا علی کا میں قاتل بنوں. ابن ملجم کیوں قاتل بنا؟ ایک عورت کی وجہ سے بنا. مولا علی کی بیعت کر چکا ہے اور بیعت کی تو مولا علی نے کہا انت قاتل ہو. ابن ملجم تو میرا قاتل بنے گا, تلوار کی کا نشان چکایا, میں اپنے مولا کا قاتل بنوں گا. مولا نے سر اڑا دے اگر میں آپ کا قاتل بنوں گا. مولا نے فرمایا مجرم کو جرم سے پہلے سزا دینا علی کی عدالت کے خلاف. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدر یا علی, نعرہ صلوات اللہ صلی علی محمد وآل محمد. اور اسی ایک صفت کی وجہ سے مولا کا قاتل بنا. وہ حسین ترین عورت کی اس نے کہا اس شہر پہ شادی کروں گی تو مولا علی کو قتل کر, اور دنیا بھی اس کی آخرت بھی تھی, سب کچھ رہا. ایک نظر حرام, ایک نظر حرام سے اسے دیکھا اور یہ اندھا ہو گیا, عاشق ہو گیا. ایک نظر حرام سے ہر کام کروں گا, اس عورت سے شادی کروں گا, نہ دیا یہ وہ جہنم بن گیا, معلوم بن گیا, کافر بن گیا. ایک نظر حرام انسان کی زندگی آخرت کو برباد کر سکتی. سب آپ کے سامنے جو انسان زنا کی طرف جاتا ہے. پہلے مؤذن تھا, پہلے زمانے میں لاؤڈ اسپیکر نہیں, چھت پہ آلام دیتا تھا اور اسے آنکھوں پہ کنٹرول نہیں تھا, ادھر ادھر لوگوں کے گھروں میں دیکھتا تھا. ایک ہندو کا کوئی گھر تھا اور اس کی بیٹی بڑی حسین تھی, اس کو دیکھا. شیطان کہتا ہے جب نامحرم مرد ہو یا عورت کسی کو حرام کی نظر سے دیکھتا ہے تو میں ایک ایسا تیر چلاتا ہوں وہ کبھی بھی نشانے سے ہٹتا نہیں, اس کا زہر اس کے دماغ میں پھیل جاتا. اس بدبخت مؤذن نے لڑکی کو دیکھا, لڑکی بہت خوبصورت تھی, شیطان نے تیر چلایا, نماز بھی نہیں پڑھی بدبخت نے, سیدھا ہندو کے گھر پہ گیا, کہا میں تیری بیٹی سے شادی کرنا چاہتا, کہا تو کافر ہو جا تو میں بیٹی دے گی. یا
یار کہاں میں کافر ہو جاؤں؟ ایسا کہا ہو گیا کہ ابھی ابھی مجھے شادی چاہیے، مجھے بیٹی دے دے، میں گاڑ ہونے کے لیے تیار ہوں۔ وہ کافر بھی ہو گیا، اس نے جناب اپنے حساب سے نکاح کر لو ہندو کا وہ بھی کر لیا۔ اب وہ سیڑھی پہ چڑھ کر بیوی سے ملنے جا رہا تھا، وہیں گرا مر گیا، دنیا بھی گئی آخرت بھی گئی۔ ایک نظر انسان کو کافر بنا دی، ایک نظر انسان کو ابن ملجم بنا دی۔ آنکھوں پہ کنٹرول کریں، قرآن بھی کہتا ہے آنکھیں جھکاؤ، آنکھیں جھکاؤ۔ آپ نے یہ آنکھوں کا گناہ جو ہے اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، عبادتوں کی لذت ختم ہو جاتی ہے، دعا کی لذت ختم ہو جاتی ہے اور دعا قبول نہیں ہوتی ہے۔ اللہم اغفر لی ذنوب الذی تحبس الدعاء۔ مولانا دعا کمیل میں کہتے ہیں کچھ ایسے گناہ ہیں جن کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ وہ ایک گناہ آنکھوں کا گناہ، آنکھوں پہ کنٹرول نہیں ہے اس کا، اس کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ صلوات پہ محمد اللہ۔ اگر مولانا کا فرمان آپ نے سنا اور آپ نے حسین ترین عورت کو نہیں دیکھا، اب اجر اتنا زیادہ ہے کہ کوئی سوچ نہیں سکتا۔ نبی پاک فرماتے ہیں اگر کوئی اللہ کی رضا کے لیے، اہل بیت کی رضا کے لیے، مولا علی کی رضا کے لیے حسین ترین عورت آگے، اس کی طرف نہیں دیکھا، اپنی آنکھیں جھکا دی، زمین کی طرف آنکھیں کر لی، فرمایا جتنی مخلوق خدا زمین کے اوپر اور زمین کے اندر رہتی ہے اس کے برابر خدا اسے ثواب دے گا۔ اگر اس عورت کو یہ آسمان کی طرف نگاہ بلند کی تو جتنی مخلوق آسمانوں میں رہتی ہے اس کے برابر خدا اسے اجر دے گا۔ بس اتنا اجر فرمایا نہیں، ایسا مومن یا ایسی مومنہ جو اپنے آنکھوں پر کنٹرول رکھتے ہیں وہ مومن کبھی بھی قبر میں اکیلا نہیں ہے۔ جیسے قبر میں پہنچے گا خدا جنت سے اس کے لیے حور بھیجے گا، اور اتنی حسین حور ہوگی اگر وہ اپنے نور کو دنیا والوں کو دکھالے تو دنیا والے کا شان آ جائے۔ وہ قبر میں تنہا نہیں ہے جس نے آنکھ پہ کنٹرول کیا، اور فرمایا جس نے آنکھ پہ کنٹرول نہیں کیا جب وہ قیامت میں آئے گا تو اس کے آنکھ میں آگ کے تیر لگے ہوئے ہوں۔ یہ پہچان ہوگی کہ یہ لوگ دوسروں کے ناموس کو حرام سے دیکھتے، قیامت میں ہر گناہگار شکل سے پہچانا جائے گا، یعنی جس کے آنکھ میں تیر لگے ہوئے ہیں یہ آنکھوں سے گناہ زیادہ کرتا تھا۔ عزیز و مولا علی فرماتے ہیں یہ خلاف عقل ہے کہ ایک لذت مختصر کے لیے، پانچ منٹ دس منٹ کی لذت کے لیے، جو لذت حقیر ہے پست ہے، تو اپنے جسم کو ہمیشہ کے لیے جہنمی بنا۔ اے انسان ایسی دماغ، لہذا باطن کے گناہ بہت زیادہ ہے لیکن مولا کے فرامین اتنے نورانی ہیں، اسی ایک پر بھی آپ نے عمل کیا اس گناہ سے بچ جائیں گے۔ صلوات پہ محمد محمد محمد۔ اور ایک دعا بھی ہے جو امام جعفر صادق سنا رہے ہیں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب، وہ دلوں کو بدلنے والے، وہ دلوں کو بدلنے والے میرے دل کو بدل دے۔ سب قلبی علی دینک، مجھے دین پر مضبوط کر دے کہ میں شیطان نہ بھٹکا سکے، شیطان گمراہ نہ کر سکے۔ فرمایا یہ ذکر اتنا پیارا ذکر ہے کہ آپ کو کیا کرے گا، گناہ سے بچا لے گا۔ یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم کی دعا آسان ہے، یا مقلب القلوب کی اللہ کا نام ہے، وہ دلوں میں انقلاب لانے والے۔ ثابت ثابت قدم سے، ثابت قلبی قلب میرا دل اللہ دین ہے، اے خدا میرا دل ہمیشہ دین پر مضبوط ہو۔ صلوات پر محمد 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 مح
محمد. میں عرض کرتا ہوں آپ سے دیکھیے دوسرے لوگ آپ سے گناہ کریں یا نہ کریں ہم اس سے لینا دینا نہیں, لیکن خصوصا جو حسین کے غم میں آنسو بہاتے ہیں, جب آپ حسین کے غم میں روتے ہیں نا تو یہ آنکھیں نہیں ہوتی, یہ جنت کے دروازے کتنی پاک ہے وہ آنکھیں جو حسین کے غم میں روئیں, ان آنکھوں کو فرشتے آنکھیں چوم, ان آنکھوں کے آنسو حسین کی اما زہرا سلام اللہ علیہا رومال میں محفوظ کرتے. اللہ یہی معمولی آنکھیں بسم اللہ حسین کے غم میں جو آنسو بہاتی وہ آنکھیں معمولی نہیں, اس کی نسبت ہو جاتی ہے امام حسین. اسی طرح سے جو ہاتھ سینے پہ لکھتے ہیں ماتم کرتے ہیں, یہ ہاتھوں کی نسبت بھی امام حسین کی طرف ہو جاتی ہے. جیسے کپڑا ہے معمولی لیکن جب علم بناتے ہیں تو اسے چونتے ہیں نسبت کی وجہ سے. تو جب آپ روتے ہیں نسبت کی وجہ سے فرشتے آپ کی آنکھوں کو ایسے چومتے ہیں جیسے آپ علم مبارک ہو چکے ہیں. آپ کی آنکھیں نہیں علم ہے حضرت عباس کے, اللہ اکبر جو آنکھیں علم عباس بنے پھر جا کے انڈیا کی ٹی وی اور انڈیا کی کتنا بڑا ضروری ہے. آپ کی آنکھیں معمولی نہیں ہیں, آپ کی آنکھیں اب مولا حسین سے منسوب ہو چکی ہیں. یہ جو ہاتھ سینے پر کہیں یا حسین یہ ہاتھ اب معمولی ہاتھ نہیں ہے. اب ان ہاتھوں سے ظلم نہیں ہونا, ان ہاتھوں سے گناہ نہیں, یہ پاک ہاتھ تو حسین کے لیے ماتم کرتے ہیں. عزیز و قدر کرے یہ اللہ شاعر اللہ بن جاتے ہیں, اللہ کی نشانیاں بن جاتی ہیں جب آپ مولا کی اداداری کرتے ہیں. زبان شاعر اللہ ہے جو رو کے کہے یا حسین, آپ شاعر اللہ بن جاتی ہے, اللہ کی نشانی بن جاتی ہے. پھر انہی آنکھوں سے جب کہ ہم گناہ کریں تو نشانی کی آنکھیں امانت ہے حسین, ان کو پاک لے کر جانا. یہ ہاتھ جو ماتمیوں کی امانت ہے حسین کی, یہ جو دل آپ کی امانت ہے حسین کی, انہیں پاک اس دنیا سے لے کر جانا ہے تاکہ مولا حسین قبر کی پہلی رات آپ کو استقبال کریں. امام حسین استعمال کریں گے رونے والوں رضانہ مولانا نام میں حسینی انصاریاں کہتی وہ میں ہمیشہ یہ آگے بیٹھتا تو بڑی آواز سے روتا تھا, زور زور سے رونا یہ بہت اس کا سبب ہے, بہت اس کا سبب گڑ گڑ کے نہ رویا کرے بلند آواز سے رویا کرے. غریب تھا اتنا بڑا آلیشان محل تجھے کس نے لے کر دیا؟ کہا آپ کو پتا نہیں ہے میرا انتقال ہو چکا, یہ محل مجھے مولا حسین نے لے کر دیا, یہ محل جو ہے میں برزخ میں ہوں اور یہ مولا حسین نے مجھے لے کر دیا ہے. اس گریے کے نتیجے میں جو میں مولا کے غم میں روتا تھا, اللہ آج خدا ہو رہے ہیں خصوصاً آنکھوں سے جو آپ ہمیشہ روتے ہیں, آنکھوں کی حفاظت کریں, ہاتھوں سے ماتم کرتے ہیں,
کہ ہاتھوں سے کوئی گناہ نہ کرے، کانوں سے کوئی جس سے حسین سنتے ہیں، پھر یہ کان گانا نہ سنے، میوزک نہ سنے، حرام نہ سنے، اب یہ کان مولا حسین کے نام سے منصوب ہے، زبان بھی یا حسین کہے، یہ حسین کے لیے وقت ہو چکی ہے، اب جو قدم مجلس حسین میں آئے یہ قدم مولا حسین کے لیے وقت ہو چکے ہیں، اب یہ گناہ کی طرف نہ جائیں، تو یقیناً آپ کا بھی وہی مقام ہوگا کہ مولا حسین استقبال کرے، مولا قبر کی پہلی رات آپ کے مہمان ہم سے گناہ ہو چکے ہیں، تو پروردگار تو نے مجلس میں اسی لیے بلایا ہم گناہوں خود سے دور کرتے جاؤں، گناہوں کو مٹا بھی پاؤں، آئیے اپنے گناہوں کو مٹائیں اور بھول بن کے اس مجلس سے آئیں. اللهم صل على حیوان کو پالتے ہو ایک سال،
تمہارا دل لگ جائے قدیم ہو کوئی جگہ. فرمایا عید الاضحیٰ کا دن آئے جسے ایک سال پالا ہے اس کی گردن بیچو ہی نہ سلام مکرو ہے اسے بیچو دوسرا تم بارے مکری لو اسے دبا کیونکہ ایک سال تم نے جو پالا تمہاری محبت ہو کیا قانون ہے محبت اشارہ سمجھ گئے بہت سارے سمجھے بہت سارے نہیں کہ موت کے وقت کیوں کہیں نہ رہے اے میرے اللہ تُنے 60-70 برس مجھے پالا ہے اب تو مجھے جہنم میں کیسے پھینکے گا تو میرا رب ہے میں تیرا بندہ ہوں اب جیسے امام چاہتے ہیں ویسے سب مل کے کہیں ایک سانس میں جتنی مرتبہ بھی کہہ سکتے ہیں اور دیکھیے کیا مزہ آتا ہے لذت آتی ہے ایسے تصور کریں سکرات کا وقت ہے اور خدا سے التجا کر رہے گناہ بخش دے سب مل کے کہیں یا رب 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 سلام ہے
تو میرے غریب
Yeah.
ایمان بھی آپ کو بخشوانا چاہتے ہیں. خدا کی توفیق دے کر بخش ہمت ہے آپ کتنا خزانہ مجلس میں. امام جعفر صادق فرماتے ہیں مجلس میں جب جا کے مسائے پڑھنا چاہتا اور تم سب کا دل تیار ہوتا ہے اس کے غم میں روئے جس کے غم میں رونے والوں نے تماشے Yeah, Hussein.